सारे ही मुबारक हैं, लेकिन कुछ माह ऐसे हैं जिनको अव्वलीन वक्त से सआदतें बख्शी गई हैं। उनमें रबीउल अव्वल का महीना है। रबी रबी कहते हैं बहार को। रबी रबी ये पहला फूल निकलता है, पहला फूल, उसकी ताकत खुशबू और होती है, यानी बहार का पहला झोंका, रबीउल अव्वल, पहली बहार। इस महीने में मेरे हुजूर की आमद है, विलादत है। आपकी रोशनी, आपका नूर सारे आलम में फैला और सारी दुनिया में फैला, और आपकी वजह से हम जन्नत के मुस्तहिक हैं, और आपकी बरकत से हम इस दुनिया से अगर चले भी गए तो आका की सिफारिश, शफाअत, उसके उम्मीदवार हैं इंशाअल्लाह। क़यामत के दिन जब हम जाएंगे तो हर बंदा अपनी ज़ात को पुकारेगा, और वह मेरे हबीब कमली वाले हैं जो उम्मत को पुकारे। हर बंदा अपनी ज़ात को लेके चलेगा और मेरे कमली वाले उम्मत को लेके चलेगा। उम्मत के लिए अल्लाह से मांगेंगे, रोएंगे, और उम्मत के लिए दिन रात फिक्र है। वह जब इस दुनिया से बंदा रुखसत हो जाता है, कब्र में जाता है, और कब्र में जाने के बाद सब उसे छोड़ जाते हैं। रिवायात में आता है कि एक फरिश्ता कंकर उठा के उसे जोर से उस मजमे की तरफ फेंकता है जो उसे दफन करने आया था, कंकर उठा के, और एक लफ्ज कहता है कि जाओ आज के बाद इसे भूल जाना, और हम भूल जाते हैं। कंकर उठा के उस मजमे की तरफ फेंकता है जो दफन करने आए थे, और एक लफ्ज कहता है कि जाओ आज के बाद इसे भूल जाना, और वाकयातन हम उसे भूल जाते हैं, भूल जाते हैं। सब साथी छोड़ गए, कोई भी नहीं है। तो कब्र में एक साथी आएगा और इसके सवालों के जवाब देगा, नकीरैन के सवालों के जवाब देगा, और इसको राहत पहुंचाएगा, इसका दिल बहलाएगा, इसे मोहब्बत और प्यार करेगा। और ये हैरान होगा कि सारे छोड़ के चले गए, ये कौन है, कौन है? जब इसके सांस में सांस आएगा और मुनकर नकीर के सारे सख्तियां खत्म हो गए और जन्नत की बहारें नजर आएंगी, तो फिर ये पूछेगा कि आप कौन हैं और आज मेरे साथी बने, कैसे बने? अब जो वो शख्स जवाब देगा वो जरा गौर से सुनिए। वो जो शख्स था जो कब्र में इसके सवालों का जवाब दे रहा था, वो कहेगा तुझे पता नहीं, दुनिया में तू दरूद पढ़ता था, उठते बैठते सोते जागते चलते फिरते तू दरूद पढ़ता था। मैं वो दरूद हूं, तूने दुनिया में नहीं छोड़ा, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, और दुनिया में मेरा साथ दिया, आज मैं तेरा साथ दूंगा। अब सब तुझे छोड़ के चले जाएंगे, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। इसका साथ मिलेगा, इसका साथ होगा। एक दफा तो मैंने एक तजर्बा किया। मैं वहां हवेली में था तो अपने घर फूल पे मक्खी बैठी, शहद की, कुछ देर बैठी, उसने चूसा, उसके बाद मैंने वो फूल तोड़ा और मुंह में डाला। उसका जायका मीठा नहीं था, कसैला था। अचानक मैंने हवाओं और फजाओं से पूछा कि ये मिठास कहां से आया, क्योंकि शहद जो हमें देती है वो तो मीठा होता है। फिर वही बात सामने आई कि शहद की मक्खी जब तक दरूद और सलाम न पढ़े उसमें मिठास नहीं आता। हर जानवर का एक वजीफा है, हत्ता कि शेर का वजीफा है, शेर का, मेंढक का, चमगादड़ का, अल्लाह का निजाम है, हर जानवर का, हर बेजुबान का एक वजीफा है, वजीफा है, और वो जानवर मौत तक उस वजीफे को पढ़ता रहेगा। मछली का भी एक वजीफा है। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने जिस तरह हर फरिश्ते को एक इबादत मखसूस कर दी है। जो फरिश्ता आज क़याम करेगा तो क़याम ही करेगा, रुकू करेगा तो अरबों साल खरबों साल से रुकू ही कर रहा, सजदा है तो सजदा ही कर रहा, तस्बीह है तो तस्बीह ही कर रहा। ये तो मेरे कमली वाले की बरकत है, ये मेरे कमली वाले का फैज है कि मेरे कमली वाले की बरकत से हमें वो सारी इबादतें इकट्ठी मिल गईं जो सारी इबादतें फरिश्तों के पास थी, सारी मिल गई। और वो सारी इबादतें मिल गई जो अल्लाह ने बेजुबान मखलूक को बांट तकसीम करके दी थी। ये मुझे आपको वो सारी इबादतें मिल गई, सारी इबादतें मिल गई। हर जानवर का एक वजीफा है
شہد کی مکھی کا وظیفہ درود پاک ہے، درود پاک ہے، اور ہر درود نور ہے، ہر درود نور ہے، اور ہر درود وہ ہے جو قرآن و حدیث سے نہیں، حدیث سے ثابت ہے، وہ ہر درود برکت ہے اور خیر ہے۔ ہماری جو 9-10 محرم کی یہاں محافل اور مجالس ہوتی ہیں، اس میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں آپ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ایک روایت یہ ہے، اور ایک روایت ہے اللہم صلی علی محمد وآل محمد، یہ بھی درود ہے اور پورا درود ہے۔ محمد اور اس کی آل پہ درود پڑھنا یہ پورا درود ہے۔ میں نے 9-10 محرم میں اپنے اکابر کی کتابوں کے حوالے دیے تھے، دلائل الخیرات کی پہلی جزء میں بھی اس کا حوالہ موجود ہے، ہمارے ہر بزرگ دلائل الخیرات پڑھتے ہیں، اس کی پہلے جزء میں حوالہ موجود ہے، اور اس میں بھی درود پاک یہی کھڑا ہے، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، یا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو ہر نماز میں ہم پڑھتے ہیں درود ابراہیمی میں، ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ جب تک مکھی شہد کی درود پاک نہ پڑھے شہد میں مٹھاس نہیں آتا۔ آپ تجربہ خود کر لیں، میں نے تو کیا ہے، میں نے نوٹ کیا شہد کی مکھی پھول کو چوس رہی تھی، پھر میں نے وہ پھول منہ میں ڈالا اور پھر نیت کیا کی، ایک نیت بھی کی تھی، کبھی آپ بھی کر لیجئے گا، اور یہ نیت میں نے کہیں پڑھی نہیں ہے، بس دل میں میرے رب نے ڈالی۔ میں نے کہا مولا شہد کا اور شہد کی مکھی کا وظیفہ ہے درود پاک، میں اس کا جھوٹا لوں گا، اور جس چیز کا جھوٹا لیا جائے اس کی تاثیر ہوتی ہے۔ اس کی دلیل دیتا ہوں، بزرگوں کی گھٹیاں کیوں دلائی جاتی ہیں بچے کو؟ کسی اللہ والے کے بچے کو گھٹی کیوں دلائی جاتی ہے؟ میں نے کہا اللہ شہد کی مکھی کا وظیفہ کیا ہے؟ درود پاک ہے، اور اس کا وظیفہ درود پاک ہے، لہذا اللہ میں اس مکھی کا جھوٹا اپنے منہ میں ڈال رہا ہوں، اللہ میری زبان پہ بھی ذکر اور درود پاک جاری کر دے، اور شہد کی مکھی اس درود پاک کی برکت سے مٹھاس دیتی ہے اور انسانیت کو نفع دیتی ہے، یا اللہ مجھے بھی مٹھاس دے اور میری ذات سے انسانیت کو نفع دے۔ کیوں فرماتے ہیں؟ ایک دعا مانگا کریں ہمارے بڑے، فرماتے ہیں اے اللہ مجھے اور میری ذات کو ہدایت کے ذریعے کے طور پہ قبول فرما، مجھے قبول فرما کہ میری ذات ہدایت کے لیے ذریعہ بن جائے، خیر کے لیے ذریعہ بن جائے، انسانیت کے لیے نفع مند بن جائے، اے اللہ مجھے قبول فرما۔ درود پاک اپنی زندگی میں درود پاک کا حصہ نکالا کرے، درود پاک کا حصہ نکالا کرے۔ حضرت امام زین العابدین شہنشاہ ولایت، امام زین العابدین، اصل نام تھا علی بن حسین، حضرت امام حسین کے بیٹے تھے، تشریف لے جا رہے تھے، ایک بدو کو دیکھا، دیہاتی، ہم دیہاتی کہتے ہیں، عرب میں اس کو بدو کہتے ہیں، ایک بدو کو دیکھا، سیدھا سادہ آدمی بالکل، تو وہ بدو جو ہے ایسے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ شیخ تشریف لے گئے، پھر واپس آئے، اور واپس آ کے نا جھک کے اس کے سر کے قریب ہو کے تھوڑی دیر کے بعد اور پھر چل پڑے، اور وہ بدو بیٹھا ہے، مستغرق ہے، استغراق میں ہے، ڈوبا ہوا ہے۔ تو پوچھا ہم نشینوں نے، شیخ کے خدام نے، شیخ آپ نے کیا محسوس کیا، یہ کیا ہوا؟ فرمانے لگے کہ میں جا رہا تھا تو میں نے اس سے خوشبو دیکھی، اور میں نے سمجھا کہ اس نے خوشبو لگائی ہوئی ہے، لیکن وہ منفرد خوشبو مجھے احساس ہوا کسی اور چیز کی، میں واپس پلٹا، میں نے سونگھا تو یہ بدو ہے، ایک سیدھا ان پڑھ ہے، اور میرے حبیب کی ذات پہ بیٹھا استغراق اور دل کی کیفیتوں کے ساتھ سلام اور درود بھیج رہا ہے، درود اور سلام بھیج رہا ہے، محمد اور آل محمد پہ، اصحاب محمد پہ درود اور سلام بھیج رہا ہے، یہ اس کی خوشبو تھی، اس میں سے میں نے حصہ لیا۔ اس لیے ہم جب بھی درود پڑھا کریں، کچھ لمحہ ایسا ہو جس میں میرے کملی والے کے احسانات کا استحضار ہو، میرے حضور کے احسانات، یہ ساری دنیا کا احسان ہے، کسی محسن کا احسان ہے، پر جو میرے آقا کا احسان ہے وہ احسان اصل وہی احسان ہے، میرے حضور کا احسان، میرے کملی والے کا احسان، ان کے احسان کا تصور کر کر کے درود پڑھا کرے کہ آج ان کی برکت سے میں مومن ہوں، ان کی برکت سے مسلمان ہوں، ان کی برکت سے جنت کا خواہش مند ہوں، ان کی برکت سے آج میرے من کے اندر کلمہ ہے، درود کی طرف میری توجہ ہے، قرآن کی زیارت ہے، اور خاتمہ بالخیر کا
تصور اور خواہش رکھتا ہوں، یہ سب کملی والے کی برکات ہیں، یہ سب کملی والے کا فیض